بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. یہ سورہ فرقان کا آخری رکوع ہے. فرمایا تبارک الذی جعل فی السماء بروجا، بہت بابرکت ہے وہ اللہ کہ جس نے آسمان میں برج بنائے. آسمان کے برج سے کیا مراد ہے؟ اس میں مختلف آراء ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ جو بھی نمایاں چیز ہے، بڑے بڑے ستارے، شاید انہیں برج کہا گیا. اور ایک رائے یہ ہے کہ حفاظتی انتظام ہے آسمان میں اللہ کا، چوکیاں ہیں، قائم ہیں، اور وہ شیاطین کے جو بھی وہ سنگن لینے کے لیے آسمانوں میں وہ چڑھتے ہیں، ان کی گوش مالی کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے کوئی نظام قائم کیا ہے. وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا، اور آسمان میں رکھ دیا اس نے ایک سراج، چراغ یعنی سورج، وقمرا منیرا، اور ایک روشن چاند. سورج کے لیے اس سے پہلے ضیاء کا لفظ آیا تھا، اور اب سراج کا لفظ آیا. سراج وہ ہے جس کے اندر حرارت بھی ہے اور روشنی بھی ہے، اور منیر وہ چیز ہے جو روشن ہے، ضروری نہیں کہ اس میں حرارت ہو. تو چاند کے بارے میں کہا کہ وہ روشن چاند، اور سورج کے بارے میں کہا گیا کہ وہ سراج ہے جس میں حدت، حرارت اور روشنی دونوں. وہو الذی جعل اللیل والنہار خلفتاً، وہی ہے جس نے بنایا رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا، آگے پیچھے آنے والا. لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا، ہر اس شخص کے لیے کہ جو چاہتا ہو نصیحت حاصل کرنا یا چاہتا ہو اللہ کا شکر ادا کرنا. یعنی ان اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں سے فائدہ تو وہی اٹھائیں گے کہ جو نصیحت حاصل کرنے والے ہوں اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتے ہوں. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اور رحمان کے بندے تو وہ ہیں کہ جو زمین پر چلتے ہیں بالکل آہستگی سے، دبے پاؤں. یہاں پر عباد الرحمن کے اوصاف کا ذکر ہے اس رکوع میں، یعنی رحمان کے محبوب بندے، پسندیدہ بندے. ایک بندہ مومن جو اللہ کو مطلوب ہے، اس کے جو اوصاف ہیں، ایک پوری طرح پختہ کار شخصیت، اس کے جو خد و خال ہیں وہ اس رکوع کے اندر بیان ہوئے. سب سے پہلی بات آئی کہ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، زمین پر چلتے ہیں آہستگی کے ساتھ، یعنی تکبر اور گھمنڈ جو ہے ان کی چال سے ظاہر نہیں ہوتا، عاجزی، تواضع. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب جاہل لوگ ان سے مخاطب ہوتے ہیں، الجھتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں سلام. لوگ اگر انہیں کسی بحث میں الجھانا چاہیں، اور جاہل لوگ کج بحثی کے اندر انہیں ملوث کرنا چاہیں، تو بڑی خوبصورتی سے سلام کہہ کر الگ ہو جاتے ہیں. یہ پختگی اور میچیورٹی کی علامت ہے. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، اور وہ لوگ کے جو راتیں گزارتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدہ و قیام میں. سورہ مومنون کی ابتدائی آیات میں ایک بندہ مومن کی جو تعمیر سیرت کے لیے بنیادی اصول ہیں وہ آئے تھے، اس میں نماز کی پابندی کا ذکر تھا، اور وہ اصل میں پنج وقتہ نماز ہے جو ہر مسلمان کے لیے لازم ہے. لیکن جو عباد الرحمن ہیں، رحمان کے محبوب بندے،
وہ راتوں کو وہ تہجد سجدہ و قیام میں ان کی راتیں گزرتی ہیں، رات کا ایک بڑا حصہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں یا سجدے کی حالت. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، وہ لوگ کے جو کہتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ پروردگار دور کر دے ہم سے جہنم کے عذاب کو، ان عذابها کان غراما، یقیناً اس کا جو عذاب ہے وہ تو چمٹ جانے والا ہے. اتنے بلند مقام پر پہنچ کر بھی یہ نہیں کہتے کہ جنت تو ہمارا حق ہے، مسلسل دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم سے ہمیں بچا لے دوزخ کے عذاب سے، یہ ان کی خشیت ہے. انہا ساءت مستقرا و مقاما، یقیناً وہ جہنم بہت ہی بری جگہ ہے، عارضی طور پر ٹھہرنے کے لیے بھی اور مستقل قیام کے اعتبار سے. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا، وہ لوگ کہ جب خرچ کرنے لگے تو نہ تو اسراف سے کام لیتے ہیں کہ فضول میں اڑائیں، بے جا خرچ کریں، اور نہ ہی تنگی کرتے ہیں، کنجوسی اور بخل کا معاملہ بھی نہیں کرتے. وکان بین ذلک قواما، اور وہ اس کے درمیان ایک سیدھے راستے پر ہیں، بیچ کی معتدل راہ کو اختیار کرنے والے، میانہ روی پسند ہے ہر معاملے میں، اور خاص طور پر خرچ کے اندر. یہ بھی پسند نہیں کہ اللہ نے دیا ہو اور اپنی ذات کے اوپر اور اپنے گھر والوں پہ خرچ ہی نہ کرے، جو جائز ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے، اس کے اندر خام خواہ جو ہے وہ دل تنگ نہیں ہونا چاہیے. والذین لا یدعون مع اللہ الہاً آخر، اور وہ لوگ کے جو نہیں پکارتے اللہ کے سوا کسی اور معبود کو، کسی اور با اختیار ہستی کو، کوئی اور با اختیار ہے ہی نہیں، کسی کو با اختیار سمجھ کر پکارنا یہی شرک. ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، اور نہ ہی وہ قتل کرتے ہیں کسی جان کو کہ جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہو مگر حق کے ساتھ، یعنی جس کا اسلامی شریعت میں فیصلہ ہو جائے اس کے قتل کرنے کا، وہ قاتل ہے یا وہ شادی شدہ زانی ہے تو وہ تو ایک الگ بحث ہے، لیکن قتل ناحق نہیں کرتے. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما ولا يزنون، اور تیسری بات یہ کہ زنا نہیں کرتے، یہ تین بہت بڑے بڑے جرم ہیں، شرک، قتل ناحق اور زنا، یہ کبائر ہیں، اکبر الکبائر. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما، اور جو کوئی ان میں سے کوئی حرکت کرے گا وہ اپنے گناہ کے انجام سے دوچار ہو کر رہے گا. يضاعف له العذاب يوم القيامه، قیامت کے دن اس کا عذاب دگنا کیا جائے گا. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا، اور وہ پڑا رہے گا اسی میں ذلیل اور خوار ہوگا. إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، سوائے ان کے کہ جو توبہ کریں اور پھر ایمان کی تجدید کریں، اللہ پر یقین اور توکل کریں، اور عمل کریں نیک عمل، اپنے عمل کی اصلاح کر لیں، اگر گناہ ہے اب اس کو چھوڑ دیں، ترک کر دیں. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا، یعنی اب برائیوں کی جگہ اگر سچی توبہ کی ہے اس انداز سے، رجوع کیا اللہ کی طرف پشیمانی کے ساتھ، اور آئندہ کے لیے پختہ عزم ہے کہ اب اس گناہ سے میں باز رہوں گا، آئندہ نہیں ارتکاب کروں گا، تو اس کے نتیجے میں سابقہ گناہ تو ویسے ہی دھل گئے، اب ان کی جگہ جو ہے اللہ تعالیٰ نیکیوں کی توفیق دے دے گا، خیر کی توفیق دے گا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، مہربان ہے. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اور جس نے توبہ کی اور اپنے عمل کو بھی ٹھیک کر لیا، اصلاح کر لیا، اچھے عمل کیے، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، تو یہ وہ شخص ہے جس نے توبہ کی ہے اللہ کی طرف، صحیح توبہ، ادھر حقیقت اللہ کی طرف پلٹا ہے جیسے کہ پلٹنا چاہیے. والذین لا یشہدون الزور، وہ لوگ کے جو شامل نہیں ہوتے ایک جھوٹے کاموں میں، اور اس سے مراد یہ ہے کہ نہ تو وہ خود جھوٹ بولتے ہیں، نہ جھوٹی گواہی دیتے ہیں، نہ غلط کاموں میں اور گناہ کی مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں. والذین لا یشہدون الزور وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب کسی بیہودہ چیز پر سے ان کا گزر ہوتا ہے، لغو کام سے، لایعنی کام، فضول کام، تو گزر جاتے ہیں بہت ہی عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ. کوئی جو ہے وہ میلہ لگا کر کھڑا ہوا ہے، کوئی مداری جو ہے اس نے مجمع اکٹھا کیا ہوا ہے، اب ان کے پاس یہ ٹائم نہیں ہے کہ وہاں کھڑے ہو کر وہ پورا جو ہے وہ کرتب دیکھ کر پھر وہاں سے جائیں،
ایسی بیہودہ چیزوں سے وہ باعزت گزر جاتے ہیں. والذین اذا ذکروا بآیات ربهم, وہ لوگ کہ جب انہیں نصیحت کی جائے ان کے رب کی آیات کے حوالے سے, لم یخروا علیہا صما وعمیانا, تو گر نہیں پڑتے ان پر بہرے اور اندھے ہو کر, جیسے کہ مشرکین کا معاملہ ہے, اندھی بہری مخالفت کرتے ہیں, نہیں بلکہ اللہ کی آیات میں غور و فکر, اس پر توجہ, اس پر تدبر, یہ ہے عباد الرحمن کا کام. والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اور وہ لوگ کے جو دعا کرتے رہتے ہیں, پروردگار ہمیں عطا فرما ہماری بیویوں کی جانب سے اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک, اور ہمیں متقین کا, پرہیزگاروں کا امام اور پیشوا بنا. اولاد کے حوالے سے کیا دعا ہے کہ پروردگار ہماری جو گھر والی ہے, بیوی اور اولاد, اس کے حوالے سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. اور ان لوگوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے کہ یہ لوگ بھی دین پر چلنے والے ہیں, یہ بھی اللہ کے ساتھ ایک وفاداری کا تعلق ہے, جیسے ہمیں اللہ نے ہدایت دی ہے یہ بھی اس رستے کے اوپر گامزن ہے, یہ ہے آنکھوں کی ٹھنڈک. چنانچہ اس کے لیے وضاحت اگلے الفاظ میں, ہمیں متقین کا امام بنا. قیامت کے دن ہر شخص جو ہے, جو گھر کا سربراہ ہے, وہ امام ہوگا اور اس کے بیوی بچے فیملی اس کے پیچھے ہوگی. تو پیچھے جو چلیں گے میرے, جو میری آل اولاد جو میرے پیچھے آنے والی ہوگی قیامت کے دن, وہ کون ہوں؟ متقین ہوں, مجھے ان کا امام بنا. ایسے نہ ہو کہ وہ فاسق اور فاجر اور نا ہنجار قسم کے جو ہے وہ پیچھے ذریت میرے چلی آ رہی ہیں. تو ان کی اصل خواہش یہ ہے کہ گھر والے بھی جو ہیں وہ اللہ کا تقوی اختیار کرنے والے ہوں, اللہ سے ڈرنے والے. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا, یہ وہ لوگ ہیں کہ بدلے میں ان کو دیا جائے گا, جنت کے جو بالا خانے ہیں وہ ان کو عطا ہوں گے بدلے کے طور پر. بما صبروا, اور یہ بدلہ کس چیز کا ہے؟ جو صبر کی زندگی انہوں نے گزاری, اپنے آپ کو رو کے رکھا. تقوی نام اسی کا ہے, گناہوں سے, نافرمانی سے, حرام سے, ممنوع چیزوں سے باز رہنا, اپنے آپ کو روک کر رکھنا. وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, اور خیر مقدم کیا جائے گا ایسے لوگوں کا وہاں جنت میں دعا اور سلام کے ساتھ. خالدین فیہا, وہ اسی میں رہیں گے ہمیشہ. حسنت مستقرا ومقاما, کیا ہی عمدہ جگہ ہے وہ جنت, ٹھہرنے کے لیے بھی اور مستقل قیام کے اعتبار سے. قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں, اگر تمہیں دعوت دینا پیش نظر نہ ہوتا, یہ تو میرے ذمہ لگا ہے کہ تم تک بات پہنچا دوں, تمہیں دعوت دوں, بلاؤں اللہ کی طرف, اللہ کے راستے کی طرف, ورنہ جو تمہاری حرکتیں ہیں اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں. فقط کذبتم, تو جو دعوت میں نے تمہیں دی اس کو تم نے جھٹلا دیا. فسوف یکون لزاما, تو وہ چیز ان قریب لازم ہو کر رہے گی, یعنی عذاب جو ہے وہ اب تمہارے اوپر لاگو ہو کر رہے گی. یہاں سورہ فرقان مکمل ہوئی, اس کے بعد ہے سورہ شعراء. یہ مکی صورتوں میں طویل صورتوں میں شامل ہے, اس لیے کہ اس کی آیات سب سے زیادہ ہیں تمام مکی صورتوں میں, لیکن آیات چھوٹی چھوٹی ہیں. یہ ابتدائی مکی دور کی صورتوں میں سے ہے کہ جس میں آیات چھوٹی تھیں لیکن ردم اور فلو بہت زیادہ تھا. 11 رکوع ہیں, 227 آیات ہیں. اس کے بعد جو نمبر 2 پر مکی سورت طویل ترین ہے وہ سورہ اعراف ہے. حجم کے اعتبار سے وہ بڑی ہے, آیات کی تعداد کے اعتبار سے یہ بڑی ہے. اس کی آیات 206 ہیں لیکن رکوع ہیں 24, وہ تقریبا سوا پارے سے بھی زیادہ ہے, وہ 24 رکوع ہیں, جبکہ یہ 11 رکوع جو ہیں یہ بمشکل آدھا پارا بنے گا. اس میں رکوع بھی چھوٹے ہیں, آیات کا سائز بھی چھوٹا ہے, لیکن آیات کی تعداد کے اعتبار سے سب سے بڑی سورت ہے, 227 آیات. اس میں آپ دیکھیں گے کہ وہی 6 رسول جن کا ذکر ہم نے پڑھا, بار بار پڑھا ہے, زیادہ تفصیل کے ساتھ سورہ اعراف میں, پھر سورہ ہود میں اس سے بھی زیادہ تفصیل کے ساتھ, اور مکی صورتوں میں ان کا ذکر مختصراً بھی آیا. اب پھر یہاں پر قدر تفصیل سے انہی 6 رسولوں کا تذکرہ ہے, لیکن اب وہ ترتیب نہیں ہے, ترتیب زمانی نہیں ہے, کرونولوجیکل آرڈر میں نہیں ہے,
پہلے حضرت موسیٰ کا ذکر آ گیا، پھر حضرت ابراہیم کا ذکر آیا، پھر حضرت نوح کا ذکر آئے گا۔ تو یہاں پر انہیں چھ رسولوں کا اور ان کی اقوام کا تذکرہ ہے، لیکن ترتیب جو ہے وہ زمانی ترتیب کے ساتھ نہیں ہے بلکہ اس کے مختلف ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طاسین میم، تلک آیات الکتاب المبین۔ حروف مقطعات میں آپ نے نوٹ کیا یہاں بھی طا شامل ہے، اور اس کے بعد دو صورتیں اور ہیں، ان کا آغاز بھی اسی طرح حروف مقطعات سے ہے، طاسین یا طاسین میم۔ اور ان تینوں صورتوں میں جو اب آگے آئیں گی، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے اس معجزے کا ذکر ہوگا جس میں ان کا عصا جو ہے وہ سانپ میں اور اجدہے میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تلک آیات الکتاب المبین، یہ آیات ہیں ایک واضح روشن کتاب کی۔ لعلک باخع نفسک الا یکونوا مومنین، اے نبی شاید آپ اس صدمے میں اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے، یقین کرنے والے نہیں بنتے۔ یہ آغاز میں، شروع میں جب وحی کا نزول ہوا ہے، ابتدائی سالوں میں اس چیز کو آپ بہت زیادہ فیل کرتے تھے کہ اتنی واضح بات ہے، اتنا جاندار پیغام ہے، حق بات ہے، فطرت کے عین مطابق ہے، اور یہ لوگ مان نہیں رہے، سمجھ ہی نہیں رہے، توجہ ہی نہیں کر رہے۔ لعلک باخع نفسک الا یکونوا مومنین، ان نشاء ننزل علیہم من السماء آیۃ، اگر ہم چاہیں تو آسمان پر سے اتار دیں ان کے لیے کوئی نشانی، ایسی نشانی کہ فضلت اعناقہم لہا خاضعین، کہ پھر ان کی گردنیں اس کے سامنے جھکی کی جھکی رہ جائیں۔ وما یاتیہم من ذکر من الرحمن محدث، اور نہیں پہنچتی ان کے پاس کوئی نصیحت، کوئی تازہ نصیحت، کوئی نئی وحی جو اترتی ہے اللہ کی طرف سے، تازہ نصیحت رحمان کی جانب سے، محدث الا کانوا عنہ معرضین، مگر یہ کہ یہ اس سے اعراض ہی کرتے ہیں، توجہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں۔ فقد کذبوا فسیاتیہم انباء ما کانوا به یستہزئون، تو یہ جھٹلا چکے ہیں، تو اب پہنچے گی، آئے گی ان پر حقیقت اس بات کی کہ جس کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ اولم یروا الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم، کیا وہ دیکھتے نہیں کہ زمین کو کہ کیسی اگائی ہیں ہم نے اس کے اندر رنگا رنگ کی چیزیں، بڑی عمدہ چیزیں، فیض بخش چیزیں، جس سے انسان فائدہ اٹھاتا ہے، استعمال کرتا ہے، طرح طرح کی نباتات ہیں، سبزیاں اور پھل ہیں۔ ان فی ذلک لآیۃ، اس میں ہے در حقیقت نشانی، یہ کوئی اور نشانی مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی آسمان سے نازل کرے، یہ نشانیاں جو ہر طرف بکھری ہوئی ہیں یہ انہیں نظر نہیں آتی۔ وما کان اکثرہم مومنین، لیکن ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور یقیناً تیرا رب العزیز ہے، الرحیم ہے۔ العزیز جو غالب اور زبردست ہے، الرحیم جو انتہائی مہربان ہے۔ یہ جو جوڑا ہے اللہ کے اسماء کا، العزیز الرحیم، یہ بار بار اس سورہ مبارکہ میں ریپیٹ ہوگا۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اور جب پکارا تھا تیرے رب نے موسیٰ کو کہ جاؤ اس قوم، ظالم قوم کے پاس، قوم فرعون، فرعون کی قوم کے پاس، الا یتقون، کیا وہ ڈرتے نہیں اللہ کے عذاب سے؟ قال ربی انی اخاف ان یکذبون، کہا کہ پروردگار میں ڈرتا ہوں اس سے کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے، میری تکذیب کریں گے۔ ویضیق صدری، اور میرا سینہ رکتا ہے، بھجتا ہے، اس میں گھٹن ہوتی ہے۔ ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان روان نہیں ہے۔ فارسل الی ہارون، تو پروردگار بھیج دے ہارون کے پاس، یعنی جو بھی رسالت کی ذمہ داری ہے وہ ہارون کو دے دے کہ وہ یہ کام کرے، میں اپنے آپ کو اس کا اہل نہیں سمجھ رہا۔ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ، اور ان کے ایک گناہ کا بوجھ بھی میرے اوپر ہے۔ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ، تو مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے۔ قَالَ كَلَّا، فرمایا کہ ہرگز نہیں، فذهبا بآياتنا، دونوں جاؤ تم ہماری آیات لے کر، یہ رسالت کی ذمہ داری تمہاری ہے، ہاں تمہارا ہارون کو میں نے تمہارا شریک بنا دیا، تمہارے ساتھ جو ہے معاون بنا دیا۔ انا معکم مستمعون، ہم ہیں تمہارے ساتھ سننے والے، تمہارے حالات کی خبر رکھنے والے۔ فاتیا فرعون، تو دونوں پہنچے فرعون کے پاس۔ فاتیا فرعون فقولا، جاؤ فرعون کے پاس اور اس سے کہو، انا رسول رب العالمین،
ہم پروردگار عالم کی طرف سے نمائندہ بن کر آئے ہیں، اس کے رسول ہیں، پیغمبر ہیں، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، یہ تم بھیج دو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، انہیں رہائی دو، اجازت دو کہ ہمارے ساتھ جائیں۔ قال الم نربک فینا ولیدا، وہ کہنے لگا کہ کیا ہم نے تمہیں پالا نہیں تھا جب تم چھوٹے سے تھے، تم وہی نہیں ہو جس کی پرورش ہم نے اپنی محل میں کی تھی۔ ولبثت فینا من عمرک سنین، اور تم نے ہمارے درمیان اپنی عمر کے کئی سال گزارے ہیں، تمہارا بچپن یہیں گزرا، جوانی کو پہنچے اور پھر تمہارے ہاتھ سے قتل ہو گیا اور پھر تم یہاں سے بھاگے ہو، تو تم تو وہی ہو۔ وفعلت فعلتك التي فعلت، اور تم نے وہ کام کیا، وہ کرتوت جو تم کر گئے۔ وانت من الكافرین، اور تم ہو ناشکروں میں سے۔ وہ اس اعتبار سے کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں، تم بنی اسرائیل کے، ہمیں معلوم تھا کہ تم بنی اسرائیل کے گھرانے سے ہو، لیکن ہم نے تمہیں پالا پوسا، پرورش کی، محل میں تم ہمارے ساتھ جوان ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہماری قوم کے ایک فرد کو جو ہے قتل کر کے چلے گئے، بڑی ناشکری کی تم نے ہمارے ساتھ۔ قال فعلتها اذا وانا من الضالين، فرمایا کہ ہاں مجھ سے، میں نے وہ کام کیا تھا اس وقت میں خطا کاروں میں سے تھا، چوک گیا تھا، میرا ارادہ نہیں تھا، مجھ سے غلطی سے ایک فعل جو ہے سرزد ہو گیا۔ ففررت منكم لما خفتكم، تو میں تم سے بھاگا، فرار ہوا یہاں سے جب میں نے تم سے اندیشہ محسوس کیا۔ فوهب لي ربي حكما، تو میرے رب نے مجھے اب حکم سے نوازا ہے، مجھے نبوت اور رسالت سے سرفراز فرمایا ہے۔ وجعلني من المرسلين، اور مجھے بنایا ہے رسولوں میں سے۔ اس دوران جو باہر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نبوت اور رسالت عطا کی ہے۔ وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اب حضرت موسیٰ نے بھی جو ہے اس کو بھرپور جواب دیا، اور وہ کیا احسان ہے جو تم میرے اوپر دھر رہے ہو اپنے احسان کا، حالانکہ تم نے میری قوم بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے، پوری قوم کو غلام بنا رکھا ہے، اس کے ایک فرد کو، ایک بچے کو تم نے گھر میں پال لیا، تو بڑا احسان جتا رہے ہو کہ بڑا تیر مارا ہے تم نے، بڑا ہم پر احسان کیا ہے۔ قال فرعون وما رب العالمين، اب گفتگو شروع ہوئی ہے اور یہ مکالمہ بڑا دلچسپ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں انہیں دعوت دے رہے ہیں ایمان کی، اور وہ مسلسل جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح LBW کرے، ناک آؤٹ کرے انہیں۔ قال فرعون وما رب العالمین، فرعون نے کہا کہ یہ کون ہیں، یہ رب العالمین جس پروردگار عالم کا ذکر کر رہے ہو، ان کا تعارف کرواؤ۔ قال رب السماوات والارض وما بینہما، فرمایا کہ وہ رب ہے آسمانوں اور زمین کا، مالک ہے، اور جو کچھ اس کے درمیان ہے سب کا مالک ہے وہی، ان کنتم موقنین، اگر ہو تم یقین کرنے والے۔ قال لمن حوله الا تستمعون، اس نے کہا اپنے درباریوں سے جو آس پاس بیٹھے ہوئے تھے، ذرا سنتے ہو یہ کیا فرما رہے ہیں۔ قال ربكم ورب آبائكم الاولین، حضرت موسیٰ جو ہیں وہ اپنی بات جاری رکھے، کہنے لگے کہ وہ رب ہے، مالک ہے تمہارا بھی، اور تمہارے گزرے ہوئے باپ دادا سب کا مالک اور رب وہی ہے۔ قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، وہ پھر انہی کی طرف، درباریوں کی طرف مخاطب ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ شخص، یہ تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے، لمجنون، یہ تو خبتی معلوم ہوتا ہے، اس پر کوئی آسیب کا سایہ ہے۔ قال رب المشرق والمغرب وما بینہما، حضرت موسیٰ اس کے الفاظ کو، کمنٹ کو کوئی لفٹ نہیں کرا رہا ہے، وہ اپنی بات کہے جا رہے ہیں، فرماتے ہیں وہ رب ہے، مالک ہے مشرق و مغرب کا، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے وہ سب کا مالک و مختار ہے، ان کنتم تعقلون، اگر ہو تم کچھ سمجھنے والے۔ قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، اب اس کے اندر مزید تاب نہیں رہی، اب وہ جلالی انداز میں کہتا ہے فرعون، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو معبود سمجھا، الہ بنایا، تو میں تمہیں قید کر کے رہوں گا، تمہیں قید خانے میں داخل کروں گا۔ قال اولو جئتک بشیء مبین، تو فرمایا کہ کیا اگر میں لے کر آیا ہوں تمہارے پاس کوئی واضح چیز، بات کو کھول دینے والی شے، کیا اس صورت میں بھی؟ قال فأت به ان کنت من الصادقین، کہنے لگا کہ لاؤ پیش کرو اس کو اگر تم سچے ہو۔ فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين،
تو انہوں نے ڈالا اپنا عصا زمین پر اور اسی وقت ہو گیا وہ اژدہا، بالکل واضح. وَنَزَعَ يَدَهُ، اور بغل میں ہاتھ ڈال کر انہوں نے نکالا، فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ، اور اسی دم وہ ہو گیا سفید روشن دیکھنے والوں کے لیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مضمون بار بار آ رہا ہے، اور لیکن قرآن مجید کا اعجاز ہے کہ ہر دفعہ ایک نیا اسلوب اور انداز. قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم، فرعون نے کہا اپنے سرداروں سے جو اس کے ارد گرد جمع تھے کہ یہ تو کوئی بہت ہی ماہر جادوگر معلوم ہوتا ہے، اپنے اس فن میں بہت ہی مہارت رکھنے والا. یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحره، وہ چاہتا ہے کہ تمہیں نکال دے تمہاری سرزمین سے، تمہارے دیش سے، اپنے جادو کے زور پر. فماذا تامرون، تو اب بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے، کیا کیا جائے اس کے ساتھ. حضرت موسیٰ کا معاملہ یہ عجیب تھا کہ فرعون نے فوراً ہی ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا، اس لیے کہ وہی اسی محل میں بچپن سے پل کر جوان ہوئے ہیں، بڑے ہیں، اور یہ اسی برادری کا گویا حصہ بنے ہوئے تھے، اس خاندان کا ایک حصہ بنے ہوئے تھے. ان کے دلوں میں بھی بڑی محبت تھی ان کے لیے، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسی محبت رکھ دی تھی کہ وہ ڈھیل دے رہے تھے، موقع دے رہے تھے. ورنہ یہ کہ فرعون چاہتا تو پہلے ہی دن جو ہے معاملہ برابر کر دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام رکھا تھا اور اس کے دل میں ایک ایسی جگہ تھی ان کی کہ اس نے زیادہ سے زیادہ موقع دیا. بعد میں جب وہ فرعون جس نے باپ کی حیثیت سے پالا تھا، سرپرست کی حیثیت سے، اس کے انتقال کے بعد جو بیٹا آیا اس نے بھی کچھ رعایت کی، لیکن پھر وہ آخری قدم اٹھانے کے اوپر تیار ہو گیا تھا. قالوا ارجه واخاه، تو انہوں نے مشورہ دیا درباریوں نے کہ ابھی اس کو ڈھیل دو، اور اس کو بھی اور اس کے بھائی کو بھی. وبعث في المدائن حاشرين، اور بھیج دو شہروں کے اندر ہرکاروں کو، وہ جمع کر کے لائیں. یاتوک بکل سحار علیم، اور وہ سب کو لے کر آئیں جمع کر کے، جو بھی ہو ماہر جادوگر، جاننے والا جادوگر، سمجھدار. فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، تو اکٹھے کیے گئے جادوگر ایک مقرر دن کے وعدے پر. وقیل للناس هل انتم مجتمعون، اور لوگوں سے بھی کہہ دیا گیا کہ کیا تم بھی آؤ گے، اکٹھے ہوگے، یعنی منادی کرا دی گئی کہ مقابلہ ہوگا، تو جو بھی آنا چاہے آؤ. لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین، فرعون کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے شاید کہ ہم جادوگروں ہی کا اتباع کریں، انہی کو اپنا رہنما مان لیں، اگر یہ غالب ہو گئے، اگر یہ فتح مند ہوئے. ولما جاء السحرۃ قالوا لفرعون، اور جب آئے وہ جادوگر تو وہ کہنے لگے فرعون سے، ائن لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین، کیا ہمارے لیے بھی کوئی اجر ہے، صلہ ہے، اگر ہوئے ہم غالب آنے والے. قال نعم وانکم اذا لمن المقربین، کہا کہ اس نے کہ کیوں نہیں، ضرور، اور تم ہمارے خاص مصاحبین میں شامل ہو جاؤ گے، مقربین میں تمہارا شمار ہوگا. قال لهم موسی القوا ما انتم ملقون، حضرت موسیٰ نے ان سے کہا کہ پیش کرو جو تمہیں پیش کرنا ہے. فالقوا حبالهم وعصيهم، تو انہوں نے ڈال دی اپنی رسیاں اور لاٹھیاں. وقالوا بعزة فرعون، اور کہنے لگے کہ فرعون کے اقبال کی قسم، جسے کہتے ہیں فرعون کی جے، اس نے انہوں نے کہی، انا لنحن الغالبون، یقیناً ہم ہی غالب ہوں گے، فتح بند ہوں گے. فالقا موسى عصاه، حضرت موسیٰ نے اپنا عصا جو ہے وہ پھینکا. فإذا هي تلقف ما يافقون، اور وہ اسی لمحے نگلنے لگا وہ جو سوانگ انہوں نے رچایا تھا، سب کو نگل گیا. فألقي السحرۃ ساجدین، بس گر پڑے، یعنی بے اختیار گر پڑے جادوگر سجدے میں. قالوا آمنا برب العالمین، کہنے لگے کہ ہم ایمان لے آئے پروردگار عالم پر. رب موسیٰ و ہارون، جو رب ہے موسیٰ اور ہارون کا. قال آمنتم له قبل ان اذن لکم، فرعون نے کہا کہ کیا تم نے اس کی بات مان لی ہے اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دیتا. انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر، یقیناً یہ تمہارا بڑا گرو ہے کہ جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے، یہ استاد ہے تمہارا. فلسوف تعلمون، تو ان قریب تم جان لو گے، یہ تمہاری ملی بھگت ہے ہمارے خلاف. لاقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، میں لازماً کاٹوں گا تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے.
وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ، اور میں تم سب کو سولی پر چڑھا کر دم دوں گا۔ قَالُوا لَا ضَيْرَ، جادوگروں نے کہا کوئی پرواہ نہیں، اِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ، ہم تو اپنے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اِنَّا نَطْمَعُ أَنْ يَغْفِرَ لَنَا رَبُّنَا خَطَايَانَا، ہم تو بس ایک چیز کا ہمیں لالچ ہے، اور وہ یہ کہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو بخش دے جو ہم سے زیادتیاں ہوئی ہیں۔ ان کنا اول المومنین، اس لیے کہ ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے بنے ہیں، شاید ہمارے رب کو ہماری ادا پسند آ جائے اور ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ واوحینا الی موسیٰ ان اسر بعبادی انکم متبعون، ہم نے وہی کی حکم بھیجا فرعون کی جانب کے راتوں رات لے کر نکل جاؤ میرے بندوں کو، بنی اسرائیل کو لے کر نکلو، اب یقیناً تمہارا پیچھا کیا جائے گا۔ انکم متبعون، فارسل فرعون فی المدائن حاشرین، تو فرعون نے بھیج دیے تمام شہروں میں ہرکارے۔ ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون، کہ یہ مٹھی بھر لوگ ہیں جو ہمیں غصہ دلا رہے ہیں۔ شرذمۃ قلیلون، مٹھی بھر لوگ ہیں، وانہم لنا لغائظون، اور یہ لوگ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں، انہوں نے ایسی حرکت کی ہے جس ہمیں تیش میں لانے والی، ان کی جرأت کیسے ہوئی کہ یہ یہاں سے بھاگ گئے مفرور ہو کر سارے کے سارے، یہ ہمارے غلام۔ وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور ہم ایک بڑی جمعیت ہیں اور بہت ہی مستعد ہیں، ایفیشنٹ ہیں۔ فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، تو اس طرح ہم نے نکال لیا ان سب کو ان باغات سے اور چشموں سے، فرعون کے لشکر، آل فرعون سارے کے سارے اپنے گھروں سے نکل آئے کہ ہمارے یہ غلام کہاں بھاگ گئے، اب وہ سب کے سب جو ہیں تعاقب میں ہیں۔ تو ہم نے نکالا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، انہیں ان کے باغات سے، ان کے چشموں سے، وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ، ان کے خزانوں سے اور بڑے شاندار مکانات، باعزت مقام سب سے ہم نے نکالا۔ كَذَلِكَ، اسی طرح ہوا، وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور ہم نے ان چیزوں کا وارث بنا دیا بنی اسرائیل کو۔ فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، تو انہوں نے پیچھا کیا، تعاقب کیا صبح تڑکے، گویا سب اپنے ملوں سے نکل کر آ رہے ہیں اب سارے، اور جا رہے ہیں تعاقب میں بنی اسرائیل کے پیچھے پوری قوم۔ فلما ترى الجمعان، تو جب دونوں جمعیتیں، دونوں فوجیں، دونوں لشکر ایک دوسرے کے مقابل ہوئے، قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، موسیٰ کے ساتھی کہنے لگے کہ ہم تو مارے گئے، پکڑے گئے، آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ آ رہا ہے، تو مارے گئے۔ قال کلا، فرمایا کہ ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ میرے لیے راستہ کھولے گا۔ تو میرا رب جو ہے ان اسباب کا پابند نہیں ہے، اگرچہ آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، بظاہر راستہ کوئی نہیں، لیکن وہ مسبب الاسباب ہے، وہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ میرے لیے راستہ کھولے گا۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ، تو ہم نے حکم بھیجا موسیٰ کو کہ اپنے عصا سے ضرب لگاؤ اس سمندر۔ فَانْفَلَقَ، سمندر کا پانی پھٹ گیا۔ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، اور ہر حصہ جو ہے وہ ایک بڑے عظیم تودے کی مانند ہو گیا، چٹان کی طرح کھڑا ہو گیا۔ یہ ہے اصل میں معجزہ، ورنہ پانی تو اپنی سطح برقرار رکھتا ہے، دیکھتے ہی دیکھتے پانی جو ہے وہ پھٹا، اور یہ دونوں حصے جو ہیں وہ چٹان کی مانند کھڑے ہو گئے۔ اور سورہ طہٰ میں یہ بات آئی تھی کہ فاضرب لہم طریقا فی البحر یبسا، خشک راستہ نکالو، یعنی نہ صرف یہ کہ وہ تودے جو ہیں وہ چٹان کی طرح پانی کھڑا ہے، راستہ بھی خشک کر دیا اللہ نے۔ یہ ہے معجزہ، اور ہمارے ہاں کے جو عقل گزیدہ ہیں، جن کے سر خیل بدقسمتی سے سید احمد خان ہیں، انگریزوں سے مرعوب، انہوں نے ان معجزات کی جو عجیب و غریب تعویل کی ہے، آپ کو حیرانی ہوگی کہ انہوں نے یہ کہا کہ اصل میں سمندر جو ہے وہ مد و جزر کی کیفیت میں ہوتا ہے، تو جب حضرت موسیٰ اور ہم کے ساتھی گزر رہے تھے تو وہ جزر کی کیفیت میں تھا، تھوڑا اترا ہوا تھا، اور جب وہ نکل گئے اور فرعون اور اس کے ساتھی پیچھے داخل ہوئے تو مد کی کیفیت میں آیا، چڑھ گیا۔
اصل میں معجزات کی کوئی نہ کوئی سائنٹیفک توجیہ انہیں کرنی پڑ رہی ہے، جو بھی معروب ہے آج کی سائنس سے، مادہ پرستانہ سوچ سے اور مغرب کی اس ڈومینیشن سے، غلبے سے جو ہوا، ایک مروبیت کی فضا بڑی شدید گہری تھی یہاں پر چھائی ہوئی۔ تو اس کی وجہ سے ہمارے بڑے بڑے مذہبی رہنماؤں نے بھی کوشش کی کہ معجزات کی ایسی تعویل کی جائے کہ سائنٹیفک توجیہ ہو جائے، تاکہ ہمیں یہ تانا نہ سننا پڑے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، تو خدا کا وجود ہی تحلیل ہو چکا ہے، یہ باتیں جو ہیں یہ تو سمجھ میں آنے والی نہیں ہیں۔ لہٰذا ایسی بے تکی توجیہ کی ہے، قرآن کے الفاظ ان کی اس توجیہ کی جو ہے وہ دھجیاں بکھیر رہے ہیں، پانی پھٹا، پانی کے دونوں حصے جو ہیں چٹانوں کی مانند کھڑے ہو گئے، راستہ خشک نکالا اللہ تعالیٰ نے، ان الفاظ کے ہوتے ہوئے ایسی توجیہ کرنا، اب ان کی عقل کا ماتم ہی کیا جائے اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ تو قرآن کو سیدھا سیدھا جھٹلانے کے مترادف ہے، یہ الفاظ اتنے واضح ہیں کہاں لے جائیں گے آپ، لیکن جب عقل پہ پردہ پڑ جاتا ہے اس مروبیت کا تو پھر اس قسم کی حرکتیں ہیں کہ جو پھر سرزد ہوتی۔ فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ، اور ہم قریب لے آئے دوسرے لوگوں کو بھی اسی جگہ، بنی اسرائیل حضرت موسیٰ نکل گئے، فرعون آ گیا، وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَجْمَعِينَ، اور بچا لیا ہم نے موسیٰ کو اور جو بھی ان کے ساتھی تھے سب کے سب، وہ سب خیریت سے گزر گئے، ایک ایک بچہ ان کا جو ہے وہ گزر گیا۔ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ، اور بعد میں جو آئے تھے وہ فرعون اور لشکر، وہ سب کے سب ہم نے غرق کر دیے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً، اس میں ہے اصل میں نشانی، وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، لیکن ان کی اکثریت ماننے والوں کی نہیں ہے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور یقیناً تمہارا رب جو ہے العزیز ہے الرحیم۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ، اور پڑھ کر سناؤ انہیں ابراہیم کے حالات، ابراہیم علیہ السلام، اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ، جب کہا انہوں نے اپنے باپ سے اور قوم سے کہ تم کن کی بندگی کرتے ہو، قَالُوا نَعْبُدُ أَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ، وہ کہنے لگے کہ ہم پوچھتے ہیں ان بتوں کو، مورتوں کو، اور ہم انہی کے سامنے اعتکاف کرتے ہیں، دھیان اور گیان لگا کر بیٹھے رہتے ہیں۔ قَالَ هَلْ يَسْمَعُونَكُمْ يَسْتَدْعُونَ، فرمایا کہ کیا یہ تمہاری بات سنتے ہیں جب تم انہیں پکارتے ہو، اَوْ يَنفَعُونَكُمْ أَوْ يَضُرُّونَ، یا تمہیں کوئی فائدہ پہنچاتے ہیں یا تمہارا کچھ بگاڑ سکتے ہیں، قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون، وہ کہنے لگے کہ بس ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو یہی کرتے ہوئے پایا، باقی یہ تو بات صحیح ہے، نہ وہ کچھ بگاڑ سکے نہ فائدہ دے سکے۔ قال افرأيتم ما كنتم تعبدون، فرمایا کہ دیکھو وہ ہستیاں جن کو تم پوچھتے ہو، انتم وآباؤكم الأقدمون، تم بھی اور تمہارے گزرے اگلے پچھلے جو باپ دادا جو گزرے ہوئے ہیں، وہ سب جن کی بندگی کرتے رہے، فَإِنَّهُمْ عَدُوُّ لِّي، وہ سب میرے دشمن ہیں، إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، سوائے رب العالمین کے، جہانوں کے مالک رب کے، الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينِ، جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی ہے کہ جو مجھے ہدایت دیتا ہے، راستہ دکھاتا ہے، یہ رب کا تصور، وہ میرا خالق ہے، وہی مجھے ہدایت دینے والا ہے، والذی ہو یطعمونی و یسقین، وہی ہے جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، میری ساری ضروریات کو پوری کر رہا ہے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب بیمار میں پڑتا ہوں تو وہی مجھے شفا عطا کرتا ہے، والذی یمیتنی ثم یحیین، وہی ہے کہ جو مجھے موت دے گا اور پھر وہ مجھے زندہ کرے گا، والذی یطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور وہی ہستی ہے کہ جس کے میں توقع ہے مجھے کہ وہ میرے خطاؤں کو معاف کر دے گا، یوم الدین، انصاف کے دن، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے پروردگار مجھے حکم سے نواز، قوت فیصلہ عطا کر، دانائی عطا کر، والحقنی بالصالحین، اور مجھے زمرہ صالحین میں شامل فرما، واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور بعد والوں میں میرا نیک ذکر قائم رکھ، واجعلنی من ورثت جنت النعیم، اور مجھے باغ جنت کے، باغ نعمت کے وارثوں میں سے بنا، واغفر لی ابی انہ کان من الضالین، اور میرے باپ کو معاف کر دے، یقیناً وہ گمراہوں میں سے تھا، ولا تخزنی یوم یبعثون، اور مجھے رسوا نہ کیجو جس دن کے سب کو دوبارہ کھڑا کیا جائے گا، زندہ کیا جائے گا، یوم لا ینفع مال ولا بنون، جس دن
نہ کوئی کام آئے گا کسی کا مال نہ اولاد بیٹے، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، سوائے اس کے کہ جو اللہ کے پاس آئے قلب سلیم کے ساتھ، محفوظ دل کے ساتھ۔ وأزلفت الجنة للمتقين، اور قریب لے آئی جائے گی جنت متقین کے، یہ پھر نوٹ کیجئے جنت ان کے قریب لائی جائے گی متقین کے۔ وبرزت الجحیم للغاوین، اور بے نقاب کر دی جائے گی جہنم گمراہوں کے، ان کے سامنے آ جائے گی۔ وقیل لہم اینما کنتم تعبدون، ان سے پوچھا جائے گا کہاں ہیں وہ جن کو تم پوچھتے تھے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، هل ينصرونکم او ينتصرون، تو کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں یا وہ اپنا دفاع بھی کر سکتے ہیں کہ نہیں۔ وَكُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ، پھر اوندے اس کے اندر، اوندے منہ جھونک جھونک دیے جائیں گے، دھکیل دیے جائیں گے جہنم میں، وہ بھی اور سارے گمراہ سب کے سب۔ وَجُنُودُ اِبْلِيسَ أَجْمَعُونَ، اور ابلیس کے سارے لشکر جو ہیں وہ بھی جہنم رسید کیے جائیں گے۔ قَالُوا وَهُمْ فِيهَا يَخْتَصِمُونَ، اور کہیں گے وہ اس حال میں کہ جب آپس میں اب جھگڑ رہے ہوں گے، ایک دوسرے پر الزام دے رہے ہوں گے، تم نے گمراہ کیا، تم نے گمراہ کیا۔ تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین، قسم اللہ کی کہ ہم سب کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ اذ نسویکم برب العالمین، اور خاص طور پہ وہ شیاطین جن سے کہیں گے اور ابلیس سے کہیں گے کہ جب ہم نے تمہیں رب العالمین کے برابر کر دیا تھا، ہم تمہیں اس کا ہمسر ٹھہرا رہے تھے، ہم شدید گمراہی میں تھے، تمہاری بات مان، اللہ کی بات ماننے کی بجائے ہم نے تمہیں وہ درجہ دے دیا، تمہارے پیچھے چلے، تمہاری بات مانی۔ وما اضلنا الا المجرمون، اور ہمیں گمراہ نہیں کیا تھا مگر مجرموں نے، گناہ گاروں نے۔ فما لنا من شافعین، تو پھر کوئی نہیں کہ جو ہماری شفاعت کرے، سفارش کرنے والا ہو۔ ولا صدیق حمیم، اور کوئی گرم جوش ساتھی بھی نہیں ہے آج ہمارے ساتھ۔ فلو ان لنا کرتن، تو ہمیں اگر ایک مرتبہ اور لوٹنا نصیب ہو جائے، ایک موقع اور مل جائے، فنکون من المومنین، تو ہم ہو جائیں گے سچے اہل ایمان میں سے۔ ان نفیزہ نکل آیا، یقیناً اس میں ہے نشانی۔ وما کان اکثرهم مومنین، لیکن ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور یقیناً تیرا رب العزیز ہے الرحیم۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔